بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ التغابن آیت نمبر 6 سے لے کر آیت نمبر 9 تک تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے. اس سے پہلے والی ویڈیو میں ہم نے سورۃ التغابن کی پہلی 5 آیات پڑھنی سیکھی تھی، آج اس کے آگے پڑھنا سیکھیں گے انشاءاللہ. شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. یہ آیت نمبر 6 ہماری مکمل ہو چکی ہے. اس آیت کی ہم مکمل ایک بار تلاوت کر لیتی ہیں. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. اب ہم آیت نمبر 7 شروع کرتے ہیں. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم
بما عملتم وذلك على الله يسير وذلك على الله يسير. یہ آیت نمبر 7 بھی ہماری مکمل ہو چکی ہے. اس آیات کی مکمل ایک بار تلاوت کر لیتی ہیں. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. اب ہم سورة التغابن کی آیت نمبر 8 شروع کرتے ہیں. فآمنوا باللہ ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبیر. یہ سورۃ التغابن کی آیت نمبر 8 بھی مکمل ہو چکی ہے. اس آیت کی مکمل ایک بار تلاوت کر لیتی ہیں. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. اب ہم آیت نمبر 9 سیکھنا شروع کرتی ہیں. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحت
تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا فيها أبدا ذلك الفوز العظيم ذلك الفوز العظيم یہ آیت نمبر 9 بھی مکمل ہو چکی ہے. اس آیت کی مکمل ایک بار تلاوت کر لیتی ہیں. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. سورة التغابن کی آیت نمبر 6 سے لے کر آیت نمبر 9 تک کا ہمارا سبق مکمل ہو چکا ہے. امید ہے کہ کافی بہتر پڑھنا سیکھ گئے ہوں گے آپ. اگر ابھی بھی یہ آپ کو صحیح طریقے سے یاد نہیں ہوا ہے تو آپ ویڈیو کو دوبارہ توجہ کے ساتھ سنیں، انشاءاللہ کافی بہترین پڑھنا سیکھ جائیں گے آپ. اور اس سے آگے والی ویڈیو میں ہم نے جہاں تک آج پڑھا ہے اس کے آگے پڑھنا سیکھیں گے انشاءاللہ.